مصیبت ایک جیسی ہے. نام مولا میرے الفاظ ضائع مت کیجیے گا, یہ شور تھوڑا سا کم کیجیے. سکینہ زہرا کی مصیبت سکینہ اور زہرا کی مصیبت ایک جیسی ہے. کیسے ہے ٹوٹی پسلیاں دونوں, ہے ٹوٹی پسلیاں دونوں کی حالت ایک جیسی ہے. سکینہ مصیبت ایک جیسی ہے. وہاں ملتے رسول زہرا کی مصیبت ایک جیسی ہے. نام مولا یہ تھوڑا سا راستہ بنا دے. پیر سید جانی شاہ سرکار تشریف لا رہے ہیں. بر محمد والے محمد بلند تر صلوات, اپنے اپنے رزق اور بخت کے لیے بلند تر صلوات. سکینہ زہرا کی مصیبت ایک جیسی ہے. شیر انتہائی قابل غور. وہاں کنفذ کے ہاتھوں کی مصیبت ایک جیسی ہے. سر دربار دادیو
مصیبت